अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव द विथ नाज सहतो। नाज़रीन, इस वक्त आधी रात बीत चुकी है और मुझे ये ज़रूरत आन पड़ी है कि मैं आपसे मुखातब हूं, अपना विलाग करूं। जो दिन भर लाहौर में होता रहा है उसका पूरा अक्स हमारे पास नहीं है। जो मालूमात हमारे पास आ सकती थी वो नहीं है। ये इतवार के दिन की हम बात कर रहे हैं और गुज़श्ता कई दिनों से वहाँ सान्या चल रहा था। और आज का जो गुज़श्ता दिन था उसमें बहुत सारी इंसानी जानें ज़ाया हुई हैं, पुलिस वाले अगवा हुए हैं, रेंजर्स वाले अगवा हुए हैं, उनको तशद्दुद का निशाना बना गया है। एहतजाज करने वालों में से कुछ इंसानी जानों के ज़ाया होने की ख़बरें आ रही हैं। और अब सूरत हाल ये है कि पीर के दिन के लिए मुल्क में पहिया जाम हड़ताल की एक नहीं दो तीन मजहबी जमायतों ने कॉल दी है या हिमायत कर दी है। और मीडिया को एक ख़ास किस्म का सर्कुलर भी जारी किया गया है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ख़बरें चलाने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। पता नहीं ये ख़बर जो पाकिस्तान के मुतल्लिक़ ख़बर है कि लोगों के साथ क्या हो रहा है, इदारों के साथ क्या हो रहा है, लड़ाई क्या हो रही है, ये ख़बर देना पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ख़बर है या पाकिस्तान के मुतल्लिक़ ख़बर है। तो इसलिए बहुत सारी ख़बरें मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी नहीं आ रही हैं, सोशल मीडिया पे भी नहीं आ रही हैं। लेकिन ऐसे वीडियोज़ और ऐसी ख़बरें और इतलात हमारे पास मौजूद हैं जो हम आपसे शेयर नहीं कर सकते, जिनको देख के दिल दहल जाता है और बहुत ही अफसरदा हो जाते हैं। ये सब कुछ क्यों हो रहा है? एक मुआहदा है जो इमरान खान की हुकूमत ने एक वाइट पेपर पे किया है। उनके वज़ीर हैं जो उस वक्त वज़ीर दाखिला थे, एजाज़ शाह साहब रिटायर्ड ब्रिगेडियर हैं, वो वज़ीर दाखिला थे। उन्होंने मुआहदा किया, दूसरे सरकारी कारिंदों ने मुआहदा किया और उन्होंने मुतालबा कर ये मान लिया जो कलअदम तंजीम हो चुकी है उसके मुतल्लिक उनका कि हम फ्रांस के सफ़ीर को निकालेंगे, अपना सफ़ीर नहीं रखेंगे और जो गिरफ़्तार लोग हैं उनको आज़ाद करेंगे। ये ऐसा मुआहदा था जिस पे अब ये जो 21वीं सदी की दुनिया है उसमें अमल दरामद नहीं हो सकता। ये तो अगर अमल दरामद नहीं हो सकता तो ये आप किसके साथ फराड कर रहे थे, क्यों कर रहे थे और किन लोगों से कर रहे थे? वही जिनको आपने खुद पाला, जिनको आपने खुद पोसा बड़ा किया। और ये पहला तजर्बा नहीं हो रहा है कि जो आप चीज़ें बनाते हैं, आप तो लाडले बच्चों की तरह है ना, आप बच्चे हैं, चीज़ें बनाते हैं, जब दिल करता है बना लेते हैं, जब दिल करता है तोड़ते हैं। चीज़ें बहुत सारी बनी हैं, आपके इल्म में आ रहा है ना। ये 50s से पाकिस्तान के साथ तमाशा बन रहा था और पाकिस्तान को तजर्बागाह बनाया गया। कभी कोई जनरल साहब आते थे, पावर में आ जाते थे, वो इस्लाम की जंग लड़ना शुरू करते थे। कोई दूसरे साहब आते थे, वो मुल्क को मॉडर्न बनाना चाहते थे और भुगतते आम आदमी रहते थे। जब वो मुजाहिदी बना रहे थे तब भी पाकिस्तान के शहरियों के बच्चे बिलबिलाते फिर रहे थे, कत्ल हो रहे थे मैदान जंग में, पता नहीं कहाँ कहाँ, कभी काबुल में, कभी गजनी में, कभी फाटा में, कभी दूसरी जगहों पे। और फिर जंग बढ़ती थी तो आग हैदराबाद तक पहुंचती थी, आग छोटे कस्बों तक पहुंचती थी, बम फटते हैं, मस्जिदों पे हमले होते हैं, इमाम बारगाहों पे हमले होते हैं। और उस तरह से आपने फिर मुख्त अकीदों से खेलना शुरू किया। कभी एक अकीदे को सप्रेस करते हैं, कभी दूसरे अकीदे को आगे बढ़ाते हैं और उसके नतीजा ये हुआ। लेकिन वो लोग भी समझते नहीं और वो ये जो मुख्तलिफ ब्लेंड के लोग हैं वो भी समझते नहीं हैं। तो इस सूरत हाल में अब हम जहाँ पहुँच गए हैं, जो इस वक्त ख़बरें हत्ता कि सिंध के दारुल खिलाफा कराची से मिल रही हैं, वो भी अच्छी ख़बरें नहीं हैं। मुजाहरा है, लोग हैं, लियाकताबाद में है, नाज़माबाद में, किसी पुलिस के दफ्तर सामने हैं और जगहों पे हैं, पुलिस की गाड़ियाँ गुजर रही हैं, लोग नारे मार रहे हैं। और कहीं भी ये खौफ, क्योंकि लाहौर का जो हशर हमने देखा है वो खौफ चल रहा है कि ये अब एक ऐसा नहीं है कि ये खुदरू किस्म का मामला हो रहा है, कहीं ना कहीं इसके पीछे इंजीनियरिंग वाले ज़रूर मौजूद हैं। खुल के बात हम नहीं कर सकते क्योंकि वो उन्होंने कहा, लेटर भेजे हुए हैं, सबको भेजा हुआ है कि बात करेंगे तो पीका, पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट मौजूद है, उसमें अंदर कर देंगे। और फिर अब पता है कि मतलब बात करने वाले हमारे कई कुलीग्स जो हैं, जर्नलिस्ट जो हैं, जो है वो कहाँ कहाँ कैसे
وہ گم ہو گئے, کس کی لاش ملی, کوئی کسی کو ملک چھوڑنا پڑا, کیا صورتحال رہی. تو یہ ایسی صورتحال میں ہم پڑھ چکے ہیں. لیکن خبر یہ ہے کہ خبر کو سپریس بھی کیا جا رہا ہے. آج کل اگر آپ ڈان پڑھ رہے ہیں تو 50 سال پہلے ڈان بتا رہا, ڈان کی خبریں جو ہے ریپروڈیوس ہو رہی ہیں. یہ مارچ 70 اور 71 کی خبریں آپ پڑھ لیں نا, تو وہ وہاں سے وہی خبریں آ رہی ہیں جو آج کل تقریباً اس قسم کی صورتحال ہے کہ سب کچھ بتایا جا رہا ہے. جیسے آج ہمارے پنجاب کے چیف منسٹر ہیں سردار عثمان بزدار صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب میں امن امان کی صورتحال اطمینان بخش ہے, لوگ غیر مصدقہ خبروں پہ کان نہ دھریں. ٹھیک ہے, آپ کو جو کچھ لاہور میں ہوتا رہا وہ اس کے بعد بھی آپ کو امن امان کی حالت تسلی بخش نظر آ رہی ہے. تو یہ تو آپ کا کیا کہتے ہیں حسن ظرف ہے کہ آپ یہ سب کچھ معمول لگ رہا ہے. اور پھر مصدقہ خبروں غیر مصدقہ خبروں پہ لوگ دھیان نہ دیں, یہ ٹھیک ہے. لیکن مصدقہ خبریں کہاں سے آئیں؟ آپ خبریں تو دینے نہیں دیتے. خبر کوئی لاہور میں جو کچھ ہوا ہے اس کا ایک عشر اشیر بھی رپورٹ نہیں ہوا ہے. اور جو کراچی میں رات سے احتجاج شروع ہوئے ہیں اور کل پھر ہڑتال کا معاملہ ہے, پتہ نہیں وہ کیسے رپورٹ ہوگا, لوگوں کو پتہ بھی چل سکے گا یا نہیں. یہ ٹھیک ہے کہ انتہا پسندی تھی, لیکن انتہا پسندی اس کو کس نے پیدا کیا تھا؟ آپ مسئلے کی جڑ تو ختم کرتے نہیں, لیکن اب جڑ ختم نہیں کرتے, پھر ایسا ہوتا ہے کہ کبھی ایک پارٹی کو آگے کرتے ہیں, کبھی ایک فریق کو آگے کرتے ہیں, کبھی دوسرے فریق کو آگے کرتے ہیں, اور اس سے مسائل بڑھتے رہتے ہیں. پتہ نہیں کیوں مجھے آج قتیل شفائی صاحب کا ایک غزل یاد آ رہا ہے. وہ ہماری صورتحال کا, ہمارا جو حسب حال ہے وہ اس پہ کے مطابق ہے. میں آپ سے اس کے کچھ اشعار شیئر کرتا ہوں. یارو کسی قاتل سے کبھی پیار نہ مانگو, اپنے ہی گلے کے لیے تلوار نہ مانگو, سچ بات پہ ملتا ہے سدا زہر کا پیالہ, جینا ہے تو پھر جرت اظہار نہ مانگو. گر جاؤ گے تم اپنے مسیحا کے نظر سے, مر کر بھی علاج دل بیمار نہ مانگو. کھل جائے گا اس طرح نگاہوں کا بھرم بھی, کانٹوں سے کبھی پھولوں کی مہکار نہ مانگو. اس چیز کا فکر جو ممکن ہی نہیں ہے, اس چیز کا کیا فکر جو ممکن ہی نہیں ہے, صحرا میں کبھی سایہ دیوار نہ مانگو. پاکستان کی تاریخ تو یہ بتا رہی ہے کہ صحرا میں کبھی سایہ دیوار نہ مانگو. آپ نے کبھی ایک کو سب بنایا, پھر آپ اس کو ختم کیا, توڑا, کھلونوں کی طرح توڑا, پھر کسی دوسرے کو بنایا, پھر آگے کیا. اور جو چیزیں آپ جن پہ کہتے تھے کہ ماڈل ٹاؤن سانحہ اتنا ہو گیا اور اس کے خلاف 126 دن اور اتنے دن احتجاج کر رہے تھے, پھر یہ لوگوں کو احتجاج کرنے دیتے نا, کیا ارجو تھا؟ پتہ نہیں کیا ہے یہ. مجھے تو پھر تاریخ میں پتہ نہیں عجیب سی آوازیں تاریخ سے آ رہی ہیں. اپریل 1919 میں لاہور سے 60 کلومیٹر تقریباً دور ہے امرتسر, جلیانوالہ باغ ہوا تھا. کتنے لوگ مارے گئے تھے, 1000 سے زیادہ تو زخمی ہوئے تھے, اور 379 لوگ مارے گئے تھے نا. تاریخ کس کو یاد رکھتی ہے؟ جنرل ڈائر کو کیسے یاد رکھا جاتا ہے؟ کیا آپ کس طرح تاریخ میں خود کو یاد رکھوانا چاہتے ہیں؟ یہ جو معاملہ ہے یہ سنگین معاملہ ہے, اور یہ پاکستان میں جس طریقے سے اس عقیدے کے معاملے کو پولیٹکس سے مکس کیا جا رہا ہے, اس سے ایک نئی جہت بھی نکل پڑے گی, اور پھر ایسی گہری قسم کی کھائی میں ہم پھنستے جائیں گے کہ اس کا وہاں سے نکلنا بڑا مشکل ہو جائے گا. اگر یہ اس قسم کی آگ جلتی رہے گی, آگ برستی رہے گی, تو ہمارے آئندہ نسل جو اس وقت بچے ہیں وہ جب جوان ہوں گے تو کیا دیکھیں گے اپنی سوسائٹی کو, اور پتہ نہیں یہ ضبط بھی ہو سکے گا یا نہیں. اسمبلی میں آج ایک بل بھی وہ متفقہ قرارداد آنی ہے, اور پھر آپ کے اوپر FATF کا جو تلوار ہے وہ بھی لٹک رہی ہے. مطلب FATF کیا ہے؟ فائنانشل ایکشن ٹاسک فورس ہے, کہ آپ دہشت گردی کے لیے کوئی فائنانس تو نہیں کر رہے ہیں اور دہشت گردی کے معاملات تو نہیں کر رہے ہیں. یہ جو اس قسم کے معاہدات آپ کرتے ہیں تو کیا میسیج دیتے ہیں؟
اس وقت آپ کو سمجھ میں نہیں آتا. جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ کو بہت ساری چیزیں اپوزیشن کے لیے جو حکومت ہوتی ہے اس کے متعلق بات کرتے ہیں تو آپ کو سمجھ میں نہیں آتی کہ کیسے ٹارگٹ بنا رہے ہیں. یہ آگ جو آپ جب آپ اپوزیشن میں تھے اس وقت بھڑکا رہے تھے وہ اب تو آپ کا گھر جلا رہی ہے نا. اور آپ کا کیا گھر جل رہی ہے, پورے پاکستان کو جلا رہی ہے اور پھر شہریوں کو جلا رہی ہے. اور اب اس آگ کو کیا شفٹ بھی کیا جا رہا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ. اسلام آباد میں پولیس کھڑی ہے, کئی سیکورٹی انتظامات کیے جا رہے ہیں, کراچی میں کیے جا رہے ہیں. اور وہ کیسے اس سے نکل پائیں گے؟ کوئی طریقہ ہے؟ اور اس کا حل کیا آپ نہیں سمجھتے کہ وہی حل ہے کہ اب بس بھی کر دے. بہت چیزیں بنا لی, بہت چیزیں توڑ دی, اب بس بھی کر دیں. گفتگو سے اجازت. اللہ حافظ.